بسم الله والحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم غوث اعظم بمن بسر سما مدد قبله دي مدد كعبه ايمان مدد قادریم نعرائی غوث اعظم نیزنم دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم نیزنم دستگیرہ دستگیری کیجئے دو جہاں میں آبرو رکھ لیجئے گو برا ہوں یا بھلا جیسا ہوں میں سب تیرے در کا ہی کہلاتا ہوں میں انتہائی واجب الاحترام میرے بزرگوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ منتظمین محفل کی طرف سے ایک لمبی چوڑی فہرست فرمائشی کلام کی موصول ہوئی ہے انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ مختصر سارے کلام پیش کر سکوں آئیے سب سے پہلے مل کر درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیرے قدموں میں جو گئے غیر کام کیا دیکھے آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا تیرے ٹکڑوں پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ